اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم السلام علیکم رحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ بابا صاحب رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ اے درویش، ایک دفعہ سلطان ناصر الدین ملتان آئے ہوئے تھے۔ جب وہ وہاں سے اجودھن پہنچے تو میری ملاقات کے لیے تشریف لائے۔ وہ تو ملاقات کر کے اپنے خیمے میں چلے گئے، مگر لوگوں کا مجمع لگ گیا اور میں ان ملاقاتیوں سے عاجز آ گیا۔ دل میں خیال آیا کہ تنہائی اختیار کر لوں، مگر پھر سوچا کہ ہمارے مشائخ کا معمول تو یہ رہا ہے کہ انہوں نے ہر ایک کی طرف ہاتھ بڑھایا ہے۔ چنانچہ میں اونچی جگہ بیٹھ گیا اور اپنے دونوں ہاتھ نیچے کر دیے۔ لوگ آتے اور مسافہ کر کے چلے جاتے۔ مخلوق خدا کا یہ عالم تھا کہ ایک دن میں میری 10-10 قمیضیں پارا پارا کر کے بطور تبرک ساتھ لے جاتے، اور میں ان لوگوں کے حسن اعتقاد کو دیکھ کر تعجب کرتا تھا کہ وہ کیسا یقین کامل رکھتے ہیں۔ جمعہ کا دن تھا، میں جامع مسجد میں گیا۔ جب نماز سے فارغ ہو کر واپس آیا تو پھر وہی خلقت کا مجمع تھا۔ میں سخت عاجز اور پریشان ہو گیا۔ اسی دوران ایک ملازم نے میرے پاؤں کو کھینچا، مجھے اس کی حرکت بری لگی۔ فوراً اس نے کہا، شیخ رحمۃ اللہ علیہ، خدا کا شکر ادا کیجئے کہ تجھ جیسے لاکھوں بندے تیری دست بوسی کے خواہش مند ہیں۔ مجھے اس کی یہ بات بہت پسند آئی کہ اس نے بر وقت صحیح بات کی، اور پھر فرمایا، جو شخص اللہ تعالیٰ کو پیارا ہوتا ہے، مخلوق خدا بھی اس سے پیار کرتی ہے۔ الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، السلام علیکم رحمۃ اللہ وبرکاتہ۔